अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुशामदीद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं सबसे पहले जनाब छोटे मियां साहब और ख्वातीन हज़रात, शो के इख्तिताम पर आखिरी सेगमेंट में हम आपकी मुलाकात करवाएंगे डमी म्यूजियम से आए अल्लामा ताहिरुल कादरी साहब की डमी के साथ। जी सर, क्या हाल है आपका? बड़ी मेहरबानी आपकी। जब से लॉन्ग मार्च का ऐलान हुआ है जी, सुना है आपकी रातों की नींद हराम हो गई है। देखें, रातों को तो आपको पता है मैं समझता हूँ मैं शुरू से ही नहीं सोता था। रातों को तो मैं हमेशा से जागता था। दिन की नींद तो हराम आपका होगी। सवाल ही गलत है। दिन के वक्त की जो मेरी थोड़ी बहुत नींद जो मैं दफ्तर वगैरह में कर लिया करता था पूरी, उस नींद का कोई हाल नहीं, कोई लोग किस दफ्तर में? ख्वातीन हज़रात, कहा यह जाता है कि चीफ मिनिस्टर पंजाब के ज़ेरे इंसराम इस वक्त 5 सेक्रेटेरिएट्स हैं और वहां पर सैकड़ों लोग तैनात हैं, करोड़ों में सैलरी जाती है सबकी। और मैं ये जानना चाहता हूं इसी हवाले से कि किस दफ्तर में आप सोते हैं? जो बात अभी आपने कही, इस बात को मैं नहीं जानता, मैं नहीं मानता। आप नहीं मान रहे? सबूत दें, सबूत दें। अगर मैं कह रहा हूं तो देना वैसे कह रहा हूं, सबूत दें। मैं आपको अगर बस ना बात खत्म हो गई, मैं गिनवाने लगा। मैं कहता हूं बात खत्म हो गई, उसके बाद फिर ये क्या रखा हुआ है आपने? ये देसी घी है जो मैं लाया हूं बेचने के लिए। आपने बताया नहीं? आपको नहीं पता इसमें क्या? भाई, एक सीएम आपके सामने बैठा है, जरूर कोई जरूरी कागजात हैं, सरकारी कागजात। जरूरी कागजात इसमें होंगे? सारे दे विच सगना दे पेपर पे हैं। जी जनाब। सर, मेरा आपसे क्वेश्चन है कि आप कहते हैं कि जो लैपटॉप स्कीम है वो नॉन पॉलिटिकल है, तो फिर लैपटॉप्स के ऊपर आपका नाम क्यों लिखा गया है, शहबाज शरीफ लैपटॉप? इसके ऊपर सिर्फ चीफ मिनिस्टर स्कीम क्यों नहीं लिखा गया? आपकी शक्ल ही नहीं है लैपटॉप। ये गुजरात यूनिवर्सिटी आई हुई है, ये सारे वहां के स्टूडेंट। सारे यानी कि ये चौधरियों के बंदे हैं। आपने इस दफा लाख से ज्यादा वोट लिए ज़िमनी इंतखाबात में। पावरें चेक की थी, पावरें। हाँ, पावरें हैं आपकी, इसमें कोई शक नहीं। Famous। हुकूमत में रहते हुए ज़िमनी इंतखाबात को क्या कहते हैं आप? मैं नहीं मानता। नहीं, मैं मानता हूँ, मैं मानता हूँ। जी जनाब। मियाँ जी, आपको अप्रिशिएट करता हूँ कि जिनके 60% आए आप उन्होंने लैपटॉप दिए हैं, लेकिन जिनके 50% आए वो बेचारे और मासूम स्टूडेंट, उनको आप एक चाइना का मोबाइल ही दे 10 स्पीकरों वाला। वो तो मियाँ साहब कह रहे हैं, मियाँ जी चोरी खानी। मियाँ जी, आप मुझे किस खुशी में कह रहे हैं? आपने क्या मुझे यहाँ पर कवालियाँ करते हुए देख लिया? आप सुने, मियाँ साहब और मियाँ जी में ज्यादा फर्क नहीं है। जी सर, काफी लोग हैं उन्होंने कहते मियाँ जी जल्दी आ जाना प्लीज। मियाँ जी सारा दिन फिरते रहते हो, साडा ख्याल ही नहीं। मियाँ जी पुलां दे चक्करां च पै गए, साडा की करना जी। जूं जूं रात पैंदी है, साडा तो दिल कटदा है। ये क्या फजूल बातें हो रही है? सानू नहर वाले पुल ते बुला के ते खरे मियाँ कितने रह गए। जी मियाँ साहब, मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि आपको खान साहब डेंगी बरादरान क्यों कहते हैं? इसलिए कि खान साहब की अपनी आंखें खुलती नहीं। अगर उनको दिखाई देता तो मुझे आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर कहते, अगर उनको दिखाई देता तो मुझे ऋतिक रोशन कहते, अगर उनको दिखाई देता की कौन सी बात? सर, जिन्हें इन्होंने कारनामे अंजाम दिते ने ना, दिल करदे इन्होंने बंदा कहे आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर। जी मियाँ साहब, मेरा आपसे एक सवाल है कि आपने अरबों रुपया ये लाहौर की जो अपने सड़कों पे लगा दिया हुआ है, अगर आप इससे थोड़ा सा ये पावर जनरेट करवाते, कोई पावर सेक्टर में अगर ये सर्व करते, तो जो लोग अनएम्प्लॉयमेंट में है उनका भी कुछ फायदा हो जाता। ये आपने सवाल किया या मुझे नसीहत कर रहे हैं? नसीहत की है। नहीं, आप मेरी फूफी हैं, मुझे नसीहत नहीं। सर, इसमें है क्या, मुझे ये तो बताएं। ये सरकारी कागज हैं, आपको क्यों नहीं समझ आता? आपको सरकारी कागजात के लिए कोई बॉक्स नहीं मिला, कोई ब्रीफ केस नहीं मिला? वो कागजात इसी में आते। मेहंदी दा समान ਇਹਦੇ ਚ जरा सही रहंदे ने। मैं आपको दिखा सकता। अच्छा दिखाएं, इसमें है क्या क्या? मैं दिखाता हूँ। कोई चंगे जे सैंपल दी बेइज्जती की जी। खोलन लगे ने, चुप कर। मियाँ साहब पहले मैनू देना ये। दे लो, मियाँ साहब साडे वोटर है। ये मैं आपको दिखाता हूँ। इसके अंदर ये देखें, ये सरकारी पेपर्स हैं। ये और सर रजिस्टर्ड पाड़ी जा रहे हो, काम आने ने। कौन से रजिस्टर पढ़ रहे हो? वो उन्होंने को बहुत ने सरकारी पेपर्स, सरकारी इतने डॉक्यूमेंट। कागज आपने कहां से इकट्ठे किए? ए जिस पुल से जांदे कागज चुकना। ये पेपर्स देखें, फिर आप कहते हैं काम नहीं करता। नहीं तो आप ये साथ क्यों लिए फिर रहे? सर, इसका जवाब तो दे। इसका कोई जवाब, इसका जवाब है नो कमेंट्स। कुछ चीजें नहीं मियाँ साहब, बतानी होती। ऐसा ये थल्ले से सारा कुछ जरा तुसी नहीं करते। ख्वातीन हज़रात, हम चलते हैं डमी म्यूजियम इस्लामाबाद और बात करते हैं साबिक पीएम गिलानी की डमी के साथ। अस्सलाम वालेकुम सर। आफ्ताब भाई, ये जो आज आपके साथ साहब बैठे हैं,
वजीर आला की डमी है। जी मुझे पता है, मैं अन्ना नहीं हूँ, मुझे भी नजर आ रहा है। मैंने कब कहा आपने अपने साथ मुस्तंसर हुसैन तारड़ को बिठा रखा? ऐसी बात कही हमने। अच्छा जी, तो वो आप उसको ये साहब, आप माइंड ना कीजिएगा प्लीज। अच्छा आफी जी पहले तो इनसे ये पूछो सर, कि पिछले दिनों इन्होंने केपी की गवर्नमेंट को 40 लाख रुपए क्यों दिए? क्या इन्होंने कोई मर्दान के पेड़े मंगवाने? क्यों सर आपने 40 लाख रुपया क्यों दिया केपी गवर्नमेंट? पहली बात तो ये है कि मेरा ख्याल है कि नहीं दिया, और अगर मिसाल के तौर पे दिया भी है तो जाहिर है किसी सरकारी प्रोजेक्ट के लिए दिया होगा, कोई मैंने मंग पता तो नहीं खेला। आप समझ तो नहीं, आप समझे और मजीद इनसे बात करने की आपको जरूरत नहीं। नहीं वो लाइन पे हमारे, वो फजूल आदमी है, हमारे दोस्त है, वो सब दोस्त हैं, आप भी दुश्मन नहीं है, वो भी दोस्त हैं हमारे। वो इनके दोस्त हैं, जरा सोचिए। अभी ना सोचिए आफताब भाई, पहले जी सर। पूरी बात सुनिए। अच्छा जी, पूरी बात बताइए जी। इनके साहबजादे ने डूंगा गली में एक महल नुमा घर बनाया। हाँ जी, तो घर बनाना जुर्म है। यार बात तो सुनो ना। अच्छा जी, फिर? वहाँ पर पानी की शदीद किल्लत है। अच्छा जी, और इस किल्लत को दूर करने के लिए इन्होंने केपी गवर्नमेंट के साथ बात करके जगह जगह पे टैंक बनवा रहे हैं। नहीं ये सरकारी पैसों से टैंक्स बनवा रहे हैं? नहीं, मेरे प्यो के पैसों से। सर ये ना किया करें। 40 लाख रुपए का पानी किसी पहाड़ का पैंचर चेक करना। वेरी गुड। अच्छा सर बताइए ना। ना हम किधर बताइए, इनसे पूछिए इस ना। पे कमेंट करना फजूल है। मियां साहब आप ये कह दीजिए कि वो टैंक सिर्फ हमारे घर कोई पानी नहीं देता, अवाम की भलाई है इसमें, आप ये कह सकते हैं। आप इनकी कॉल फौरन काट दें। मैं नहीं काट सकता, मेरे साथ लाइन पे है वो। आगे पीछे हर प्रोग्राम में आप करते हैं, मैं आपकी कॉल काट रहा हूँ। अब आप कह रहे हैं नहीं, मैं नहीं काट सकता। शाह साहब, सर इंतहाई नामसायद हालात का सामना है। आफताब भाई जी पावर चेक की है ना। मंदे हो पायन। अच्छा सर, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। नहीं इतने जल्दी शुक्रिया नहीं। अब सुनो, क्या रह गया है? अभी तो किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी का तस्करा रहता है। अब उसको क्या हो गया है? ये मैं बताता हूँ, उसको बुखार हो गया। अच्छा आफ्ताब भाई, इन्होंने पिछले दिनों मिलियन ऑफ रुपीस के इश्तिहारात चलाए कि इनको वाइस चांसलर चाहिए था किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी के लिए। अच्छा जी। अच्छा, अब एक हायर लेवल की कमेटी ने बड़ी तगो-दो के बाद जिस बंदे का नाम फाइनलाइज किया, हाँ जी, डॉक्टर सरवत हुसैन। जी डॉक्टर सरवत हुसैन, शाबाश, वेल डन। यही था उसका नाम। उस बेचारे को तो रखा ही नहीं इन्होंने। सुने तो मैं बताता हूँ ना क्यों नहीं रखा इन्होंने। अच्छा जी। अच्छा, हमारे यहाँ ट्रेजेडी ये है कि एक तबका है जो बड़े छोटे कद के लोग, सरकारी लोग होते हैं। अच्छा जी, समझते हैं ना, छोटे कद के। अच्छा जी। ज़हनियत भाई, वरना तो उनके पेट इतने बड़े, नाजायज तजावजात जितने बड़े हुए होते हैं उनके पेट। तजावजात नाजायज ही होती है। आफ्ताब भाई सर। जुगत की सैंक्टिटी मजरू नहीं करते। क्यों नहीं समझते आप? अच्छा जी। उन छोटी सोच के लोगों ने इनके दिमाग में ये बात डाल दी कि भाईजान बात सुने, ये आप क्या कर रहे हैं? वो जिसको आप वीसी लगाने वाले हैं, एक तो वो डुअल नेशनल है, हाँ जी, और ऊपर से वो किंग एडवर्ड का है भी नहीं। यानी उनके पास अमेरिका और पाकिस्तान की शहरियत है। नहीं, एथोपिया और तंजानिया की शहरियत। सर अच्छा, फिर? पहली बात तो ये है कि वो बंदा किंग एडवर्ड ही का पड़ा हुआ है, डॉक्टर सरवत हुसैन। ठीक जी। और दूसरी बात ये है कि इनसे ये पूछें कि कहाँ लिखा हुआ था उस एडवर्टाइजमेंट में कि डुअल नेशनल वीसी नहीं हो सकता। अब अगर ऐसा हो गया है जी जी, तो फिर इसका मतलब है कि वो जो इश्तिहारात पे मिलियंस ऑफ रुपीस लगे हैं, ठीक, ज्यादती नहीं है, वो पैसे कौन देगा? मैं इनसे पूछ लूं जरा। हाँ, इनसे पूछिए भी और कहिए जरा सोचिए। अब सोचिए। जी सर। पहले तो आप इनसे ये पूछिए, डॉक्टर सरवत के ये इतने जिक्र कर रहे हैं, इन्होंने क्या दवाई लेनी है? क्या मसला क्या है इनके साथ? आपने अगर इसी तरह फोन पे इस शर पसंद की बात सुननी है, सर वो एक बड़े आम आदमी है। मेरा ख्याल है फिर मुझे यहाँ से चला जाना चाहिए। क्या आम आदमी है? दिन में कम से कम 100 मिस कॉलें ये बंदा मुझे देता है, मैं इसकी फोन नहीं उठाता। आप इतनी इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। क्यों मिस कॉलें देते हैं? फारिग है। मुझे ये बताइए कि एक वीसी सर्च कमेटी थी जिसके बड़े अहम मेंबर्स थे, उन्होंने 3 बंदे रिकमेंड किए, उनमें गालिबन सरे फहरिस्त डॉक्टर सरवत थे। क्यों नहीं आपने किया? इतना लाजवाब आदमी, इससे क्या इंप्रेशन क्या पड़ेगा? आपने डॉक्टर सरवत से दाढ़ निकलवानी है। क्यों आप वो कोई डेंटिस्ट नहीं है। आप छोड़ दें, देखें आपकी 18 करोड़ आबादी। फिर आप रोते हैं कि ब्रेन ड्रेन हो गया जी, सारा कुछ यहाँ से चला गया। इतने कैपेबल लोग जो वहां पर इदारों के इदारे चला रहे हैं, आपकी खुशबख्ती होती अगर आप उन्हें यहाँ मौका देते। और ये वो लोग यहाँ पैसा कमाने नहीं है, पैसा तो वहां है,
या सिर्फ और सिर्फ इस मिट्टी का कर्ज वापस करने आना चाहते हैं? सर थोड़ा सा रोल प्ले, अब भी वक्त है, थोड़ा सा रोल प्ले करें इसमें। देखें, कोई कहीं नहीं जाता। आप एक बार इस जरदारी साहब की यहाँ से छुट्टी होने दें, फिर देखें आपका सारा इन्वेस्टर आपके मुल्क के अंदर आएगा, जमहूरियत का दोबारा यहाँ इस्तेकाम होगा, और वो वक्त दूर नहीं, इंशाल्लाह बहुत जल्द। तालियां गुजरात में। पेड ऑडियंस। रात मिलते हैं ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक। कुछ दिनों रात हमारा सेगमेंट है नसीर भाई का चैलेंज, और पहले चैलेंजर इस जी जनाब। कौन है जो सपनों में आया, कौन है जो दिल में समाया, गाना बहुत अच्छा। लो झुक गया आसमां भी, इश्क मेरा रंग लाया, वाह, वाह, वाह। ओ प्रिया। बहुत सुर में है जी। ये तो लगता गुजरात बस च ना सुरमा वेच देने। कौन है जो सपनों में आया, कौन है जो दिल में समाया। जी नसीर भाई। फिल्म का नाम झुक गया आसमां, आवाज मोहम्मद रफी, सायरा बानो और रजिंदर कुमार इस पिक्चर में। ठीक जी। ये गाना कैप्टन नवीद के बिहाफ पे मैं मीरा को डेडिकेट कर रहा हूँ। गाने ही डेडिकेट कर रहे को प्लाट प्लूट करो। जी। सदा खुश रहे तू जफा करने वाले, दुआ कर रहे हैं दुआ करने वाले। पिछली सदी के जो नाकाम मोहब्बत हुआ करते थे, वो पहला गाना यही गाया करता। उस विचारी ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿਆਹ ਹੀ ਤੇ ਕੁਰਸੀਆਂ ਲਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਸਦਾ ਖੁਸ਼ ਰਹੇ। ਕੁੜੀ ਦਾ ਪਿਓ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਆ ਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਭੈਣ ਦਾ ਵਿਆਹ। जी नसीर भाई। आवाज मुकेश, फिल्म का नाम प्यार का सागर, मीना कुमारी और रजिंदर कुमार इस पिक्चर। जी। लिखे जो हद तुझे। अच्छा एकदम फिर खत फिर से कहें। ਹੱਥ लिखे जो हद तुझे। खत क्या होता है? लिखे जो खत तुझे। लिखे जो खत तुझे, वो तेरी याद में हजारों रंग के ਇਹ ਨਾਲ ਘਰ ਪਰਾਠੇ ਬਣ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਲਿਖੇ ਤੁਝੇ वो तेरी याद में। अच्छा बात सुनो, ये हर गाने के साथ तुम परफॉर्मेंस क्यों देने शुरू कर? ये जम्मिया बने की झंझे जी। जी नसीर भाई। आवाज मोहम्मद रफी, फिल्म का नाम कन्या दान, शशि कपूर और आशा पारिक। जी। मेरी चुन्नी दिया रेशमी तंदा, मैं कुट कुट देनिया गंडा, के चन्ना तेरी याद ना भुले। गाना बहुत अच्छा है, बड़ा खूबसूरत उसकी धुन है। मेरी चुन्नी दिया रेशमी तंदा, मेरी चुन्नी दिया रेशमी तंदा, मेरे कुट कुट देनिया गंडा, के चन्ना कुट कुट देनिया गंडा, चन्ना वे तेरी याद ना भुले, मेरी सांस ना भूले। ਉਹ ਚੰਨ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੌਫੀਆਂ ਲੈ ਦਿੰਦਾ। जी नसीर भाई। फिल्म का नाम जट्टी, आवाज जबैदा हनम, मुसरत नजीर, सदीर और नीलो, मुस्कात जी चिश्ती। जी। ਸੂਹੇ ਜੋੜੇ ਵਾਲੀਏ ਨੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਜਾ, ਸਾਨੂੰ ਖੇੜਾ ਦਿਖਾ ਜਾ। अच्छा जी, सुए जोड़े वाली एक बारी आ जाए यार, आने तो दो। ਆਉਂਦੇ ਭਾਵੇਂ ਜੁੱਤੀ ਲਾ ਲਓ। जी। आवाज अनैत हुसैन भट्टी, फिल्म का नाम शम्मी, मुस्कार मास्टर अनैत हुसैन। हाँ जी। आज की रात पिया दिल ना तोड़ो, मन की बात पिया मान लो। यार ये तैतो लफ्ज नहीं है, गा के पूछो। ਉਹ ਗਾ ਰਹੇ ਆ ਸਰ, ये गाना है। ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਉਹ ਗਾਣਾ ਗਾ ਰਹੇ ਆ ਜੀ। ਉਹ ਇਹ ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਕਿਸਮੇ ਗਾਉਣ ਡਿਆ ਜੀ। यार प्लीज गा के गा। ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੀ ਕਿਸਮੇ ਗਾਉਂਦਾ ਤੂੰ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ? जी। तेरे माया वे मेरा जीना मरना अल्लाह दी सो तेरे नाल, माया वे मेरा जीना मरना अल्लाह दी सो तेरे नाल, मैं ते मर गई तेरे ते तू दगा करी ना मेरे नाल, माया वे तेरा जीना। ये मैंने सुना ही नहीं कभी। ये मैंने कभी सुना ही नहीं गाना।
खुद हजरात, यहाँ पर शर्त यह है कि गाना ऐसा होना चाहिए जैसे चांद की गवाही चाहिए होती है ना, गाने की गवाही जरूर हो कि ये गाना मैंने सुन रखा है। तो ये गाना नसीर भाई कह रहे हैं मैंने नहीं सुना, लेकिन मैं गवाही दे रहा हूं ये गाना मैंने सुना होगा। फिल्म बता रही कौन सी फिल्म कौन सी? ये फिल्म वो है जो बहुत बुरी फिल्म थी, इसमें मैंने बहुत बुरा म्यूजिक दिया है। वाह वाह वाह, अच्छा ये आप ही का म्यूजिक है? मेरा म्यूजिक है, मैं तो ऐसा म्यूजिक देता ही नहीं कभी, लेकिन ये बड़ा अच्छा म्यूजिक है। मैंने ये म्यूजिक दिया, मैंने कहा ये शमशीर भाई यहाँ से फंसे। अच्छा जनाब, आप हमारा इनाम आज लेके जाएंगे, वसूल करके जाएंगे। आज बड़ी देर बाद नसीर भाई शिकस्त खुर्दगी उनके चेहरे पर। नाम फिल्म का नहीं बताया, नाम फिल्म का नाम बगड़ो। बगड़ो। ये 80 के बाद की पिक्चर है, ये 86 की पिक्चर है, अंजुमन की है। वो बाद की, वो एक नई फिल्म थी, नई, जिसमें उसका नाम बगड़ो है। बगड़ो, हाँ जी, ये नई पिक्चर है। पहले की फिल्म है ना जी, कभी हो ही नहीं सकता। अच्छा, 2 बगड़ोज है, लेकिन आप 2 बगड़ोज है। कौन सी आप, इसमें कौन था फिल्म में? इसमें कौन था? इसमें कास्मे थी, अपना अकबर साहब का बेटा था। अंजुमन ये 80 के बाद की पिक्चर है। मेरे पास EMI का केसेट पड़ा है। कभी हो नहीं सकता जनाब, अगर 80 से पहले की होगी तो मेरी तरफ से इनको 5000 है। नहीं आप ये मेरे पास। हाँ, शेर लग गया मेमने। जी, तुम पुकार लो, तुम्हारा इंतजार है। बहुत अच्छा गाना है। ख्वाब बुन रहे हैं, रात बेकरार है। अच्छा जी, खामोशी, हेमंत कुमार कंपोजर भी वही है। वहीदा नुमान, राजेश खन्ना और धर्मिंदर। ਭਾਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਹੋਰ ਪੁੱਛੋਗੇ, ਲਾਤੀ ਰਹੇਗਾ ਕਿ ਮੁੰਡਾ ਤੇ? जी जनाब। हारिया जा निंदिया तू लेकर कहीं उड़न खटोले पे, गाना के मलाल खा रहे हैं। दूर दूर जहां से दूर। क्या अच्छी लोरी है यार। जी, आवाज किशोर कुमार, फिल्म का नाम कुंवारा बाप। इसमें महमूद था, मूसीकार थे राजेश रोशन। जी, दुख लबाते न आवे, पावे जिंद मुक जावे, आमीन। उच्चा ना होवे प्यार दा, दुख लबाते न आवे, पावे जिंद मुक जावे। हौसला कर, 2 गलियां रह गई ने। जिंद मुक जावे। तू ये गाया कर, दुख लबाते ना आवे, पावे ड्रिप मुक। जी, फिल्म का नाम मेहंदी, आवाज मेहंदी हसन, मूसीकार वजीर अफजल, इलाउद्दीन और सलोनी। Once again वजीर अफजल। जी मियां साहब, एक गाना नसीर भाई, दुनिया में लोगों को धोखा भी अक्सर हो जाता है, बातों में ऐसा भी अक्सर हो जाता है। बेहोश हो जाएंगे। गिर गया। मियां साहब माशाल्लाह 4 पुल तुसी और बना सकते हो। देखो, फिल्म का नाम है पागलपन। हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। खुदिनोज रात हमें अभी ज्वाइन किया है अल्लामा तारुल कादरी साहब की डमी ने, और छोटे मियां साहब बावजूद तशरीफ ले जा चुके हैं। क्या हाल है सर आपका? मैं ये जानता था, मेरे इल्म में ये बात पहले से मौजूद थी कि जिस वक्त मैं यहां पर आऊंगा छोटे मियां साहब यहां से चले जाएंगे। टाउन मार्च से डरते हैं, ये 18 करोड़ लोगों के प्रेशर से डरते हैं। अच्छा, कल आप माजी में भी डरते रहे, ये आगे भी डरते रहेंगे, हमेशा डरते। सर कल 18 करोड़ के 18 करोड़ आपके साथ जा रहे हैं इंशाअल्लाह। और मैं आपको बताऊं,
یہ وقت یہاں پر بیٹھ کر شو کرنے کا نہیں. اور کیا کریں؟ بہت شو ہو چکے ہیں, بہت شو ہو چکے ہیں, یقین کیجئے. آپ بھی چلیے میرے ساتھ لانگ مارچ میں, آپ بھی چلیے, آپ بھی چلیے, آپ بھی چلیے, آپ بھی چلیے, اور آپ بھی چلیے. 1 روپیہ 2 روپیہ 3 روپیہ. جتنے وہ باوسیلہ ہے وہ تمہیں 1-1 کروڑ روپیہ دے سکتے ہیں. سر کروڑ تو بڑی دور دی گل ہے, 1 لاکھ روپیہ دے دیو, اسی سارے توڑنا چل رہے. 20,000 دیو, میں ہون رہا 20,000 سارے نو 20 روپیے دیو نا تر پینا. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں, اور ان تمام لوگوں کو میں ویلکم کرتا ہوں جو میرے ساتھ لانگ مارچ میں جانے کے لیے تیار ہیں. میں آپ کے پاپا کے, آپ سب میرے ساتھ چلیں. یہ بتائیے, پارلیمنٹیرینز کہتے ہیں کہ 45,000 روپے کی تو آپ ٹوپی پہنتے ہیں, آپ انقلاب کیسے برپا کریں؟ ایڈی مہنگی ہے, کتنے بن دی جی. ایسے 1000 لوگ, یہ میرے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا تو ہے. یہ 45,000 کی ٹوپی نہیں ہے. اگر آپ آئین کی شک, میں آئین کی شک بتا رہا ہوں آپ اسی ٹوپی دی گل کر رہے, تسی آئین دی کر رہے. آئین آپ پڑھیں, اس کو پڑھیں. میں نے لا بھی کیا ہے, میں آئین کو سمجھتا ہوں. کمپیوٹر سائنس میں نے لا کیا ہوا ہے, بائیو کیمسٹری میں نے لا کیا ہوا ہے, میتھمیٹکس میں نے لا کیا ہوا ہے, فزکس اور کیمسٹری میں نے لا کیا ہوا ہے. آپ سنیے, آپ کو کس نے کہا تھا اتنے لا کرنے کو؟ آپ نے کبھی سادہ لا نہیں کیا. آپ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ آپ ایک بار مرغی کا خون لگا کر عدالت میں پیش ہو گئے تھے. کی دکان تو اٹھ کے چلے گئے. بھلا یہ چیز کبھی ہو سکتی ہے؟ کیوں نہیں ہو سکتی؟ اسی لیے میں اس سسٹم کے خلاف ہوں. اس سسٹم کو بدل دینا چاہیے. آپ دیکھیے جہاں یہ لکھا ہے کہ برائلر مرغی کا خون لگا ہے, حالانکہ میں نے خود اپنے گھر سے دیسی سیل مرغا منگوایا تھا جھنگ سے. جہاں یہ سسٹم ہو آپ کہتے ہیں, پھر اسی لیے میں کہتا ہوں کہ سسٹم کو بدل دینا. خون اصیل مرغے کا لگا تھا. نو کمنٹس. آئی ایم ہیئر ٹو ٹاک ود یو آن اے سیریس ایشو. ڈاکٹر صاحب میں بھی ہسٹری کی باتیں کر رہا ہوں. آپ آئین کی دفعہ 252 کے تحت, اور جن لوگوں نے ہمیں ابھی جوائن کیا, میں ان کے لیے ایک بار پھر آئین کی دفعہ 252 کے تحت. 252 میں کچھ نہیں ہے. اچھا, تو آئین کی دفعہ 251 کے تحت, اور جن لوگوں نے ہمیں ابھی جوائن کیا ان کے لیے ایک بار پھر بتاتا چلوں, آئین کی دفعہ 251 کے تحت 251 میں کیا ہے؟ آپ کو پتا ہونا چاہیے. I request you personally کہ آپ آئیے اور لانگ مارچ کو جوائن کیجئے. سب کچھ چھوڑ دیجئے, جیسے چھوڑ چھاڑ اپنے سلیم کی گلی انارکلی ڈسکو. بالکل اسی طریقے سے, بالکل اسی طریقے سے. حقیقت یہ سچویشن, یہ حالات بھی بالکل ویسے. اچھا سر, ایک وقت تھا عدالت نے آپ کو ذہنی طور پر ڈی ریلڈ قرار دیا تھا, آج کل معاملات ٹھیک ہیں؟ دیکھیے, اگر میں ذہنی طور پہ, میں آپ سے سوال کرتا ہوں, اگر میں ذہنی طور پہ ڈی ریل ہوتا جس کا آپ نے تذکرہ کیا تو کیا آپ مجھے بتائیں, میں جو اتنے بڑے بڑے جلسے کر رہا ہوں, جلوس کر رہا ہوں. سر وہ تو کہتے ہیں کہ آپ ایک مہرے کے طور پر ایک رول پلے کر رہے ہیں. ایک مہرہ ہے جو کسی کے ہاتھ میں ہے, وہ خفیہ ہاتھ جو ہے وہ آپ کو ہلا جلا رہا ہے, وہ آپ کو کھلا رہا ہے. یہ ذرا بات تھوڑی سی گہری ہے, میں اس کے اوپر یہاں پر تبصرہ کرنے کے لیے نہیں آیا. دیکھیے, اس وطن عزیز کی مجھے یاد آئی, اس مٹی کا ہم پر قرض ہے. The country that belongs to us is not responding at the moment. Please try later. اچھا یہ بتائیے, سابق حکمرانوں کے ساتھ سلوک کیا کریں گے آپ؟ دیکھیے, یہ بڑی ایک بڑا اہم سوال یہ جو آپ نے کیا, حالانکہ میں اس کی توقع آپ سے بالکل نہیں کر رہا تھا, کیونکہ آپ اکثر امپورٹنٹ اچھے سوال نہیں کرتے. میں یہ بتاؤں کہ اگر یہ لوگ انسان کے بچے نہ بنے, انسان کے پتر اگر ان کیس یہ نہیں بنتے, if they do not become a human being, جن لوگوں نے ہمیں ابھی جوائن کیا, میں نے ایک بار پھر بتاتا چلوں, if they do not become human being, اگر وہ انسان کے پتر نہ بنے تو اس چیز کو یاد رکھیں, میں ان کے ساتھ وہ سلوک کروں گا جو وہ تا صبح قیامت یاد رکھیں. واہ جی واہ. اب دنیا کی کوئی بھی طاقت اس لانگ مارچ کو نہیں روک سکتی. جیسے آپ نے فارسی میں سنا ہوگا, پوت کا پوت تو کیوں دھن سمجھے, پوت سپوت تو کیوں دھن سمجھے, یعنی کہ یہ کون سی فارسی ہے؟ آپ نے ابھی سنی نہیں ٹھیک طرح سے, پہلے سنیے پھر اپنے ریمارکس دیجیے. پہلے موڈ ٹھیک کیجئے, اس طرح سے فارسی نہیں سنا کرتے. اچھا, اسی لیے آپ پیچھے رہ گئے ہیں, ترقی نہیں کر سکتے. اچھا, میرا موڈ بہت اچھا ہے, تھینک یو. جیسا کہ فارسی میں کہتے ہیں, پوت کا پوت تو کیوں دھن سمجھے, پوت سپوت تو کیوں دھن سمجھے, یہ چیز ہمیں 14 اگست. یہ سر کو جڑی بوٹی ہے. آپ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اب تم ایڑی چوٹی کا زور لگا لو مگر تم اس لانگ مارچ کو نہیں روک سکو. اور اگر خدا نہ خواستہ میں بکنے والا ہوتا تو ملک ریاض جیسی پارٹی کوئی مس کرتا ہے بھلا؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا.
ملک ریاض صاحب اجے بھی نہیں مڑے جی. اچھا وہ کہنے کیا آئے تھے بتائیں تو صحیح. اس ناچیز کو اربوں کی آفر ہوتی ہے. کس کی؟ اربوں کی. عربز یعنی یہ جو سعودیز ہیں. آپ جگت لگا لیں گے میری بات تو یہ ایک بات ہے. یعنی آپ کو اربوں روپے کی آفر تھی؟ اربوں روپے کیوں؟ میری شکل اربوں والی نہیں لگتی ہے کیا؟ میں ڈیزرو نہیں کرتا کہ مجھے اربوں کی کروڑوں کی آفرز کی جائے؟ کروڑوں کی تو ہو سکتی ہے. کروڑوں تو لگا دی, مطلب کروڑوں تو لوگ ہیں میرے ساتھ اچھا اراؤنڈ دا ورلڈ, اور ایسے نامساعد حالات میں باہر جا کر اوپن ایئر وہاں پر جا کر دھرنا دینا, وہاں پر لانگ مارچ کرنا, ورنہ آپ کو پتا ہے ٹھنڈ کتنی ہے. اچھا آپ بھی ٹھنڈ سے ڈرتے ہیں ایسا؟ اور پچھلے دنوں جو آپ نے ٹھنڈ سے بچنے کے لیے اپنے کالمز کے اندر حربے بتائے وہ بھی کم نہیں تھے, پڑھتا رہتا ہوں. اچھا یہ بتائیں ملک ریاض کے ساتھ پھر آخری بات کیا ہوئی؟ ملک ریاض اکیلے نہیں آئے تھے, ان کے ساتھ چودھری شجاعت بھی تھے. اچھا چلے چودھری شجاعت کے بتا دیں آتے ہی انہوں نے کیا کہا؟ آندھے ملک ریاض جی بجے نے. ملک ریاض صاحب اگلے بندے جی جا کے بجے نے. چودھری شجاعت میرے پاس آئے اور مجھے کان میں کہنے لگے روٹی کھول دیے. میں یہ کہہ رہا تھا چودھری شجاعت میرے کان میں آ کر مجھے کہنے لگے پرویزہ سے دعا کرو کوئی کام نہیں کرتا. جی سر, میں کیٹیگوریکلی آپ کو بتا رہا تھا کہ چودھری شجاعت نے میرے کان میں صرف یہ کہا اے ملک ریاض کو اتنا پیسہ کتوں آیا؟ اب اگر یہ بیچ میں بکواس کرے گا تو پھر میں تو اپنی بات نہیں کر سکوں گا. سر آپ جلدی سے لوگ مجھے سننا چاہتے ہیں, آپ جلدی سے بات کر دیں پلیز. صرف یہ گزارش کر رہا تھا. چودھری شجاعت نے میرے کان میں آ کر یہ کہا کہ لانگ مارچ جیسے کو سویٹر رکھ لو کتے اتنے جا کے ہسڑ نہ لگ. آج کے شو کا وقت ختم ہوا, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویک. اجازت دیجیے. ناظرین پروگرام میں ایک دفعہ دوبارہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ثابت شاکر میں آپ کے پاس آؤں گا. ایک تو سوال آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ نمبر ایک تو کیا اس طرح کی پاسبلٹی ہے کہ کل قادری صاحب جو ہیں اسلام آباد میں اس چیز کا اعلان کریں جو وہ مسلسل کہہ رہے ہیں کہ اگر آئین کے مطابق تو حکومت اور اپوزیشن فیصلہ کرے گی کہ انٹرم گورنمنٹ کو کون ہیڈ کرے گا, لیکن وہ کہتے ہیں کہ سارے سٹیک ہولڈرز کو لیا جائے ساتھ. پاکستان کے اندر تو 100 کے قریب پولیٹیکل جماعتیں کس کس سے پوچھیں گے. کہیں آپ کو لگتا ہے اس طرح کے الیکشن کمیشن اور اگر فرض کیا کوئی ججز جو ہیں وہ ان کے نام سامنے آتے ہیں اس پہ ایگریمنٹ ہونے کی کوشش ہوتی ہے کہ جو اپنی مرضی کی نگران حکومت بنانے کے لیے یہ سارا کچھ کیا گیا ہو؟ غوری صاحب تھوڑا سا پیچھے جاؤں گا. ایک تو بات یہ بالکل ڈی ریل کر گئے بھٹی صاحب بھی اور صابر شاہ صاحب بھی کہ میں نے کوئی انٹرنل ہمارے ملکی اداروں پہ کوئی کہا ISI یا جنرل کیانی کی طرف یا فوج کی طرف. ایک بات بتا دوں کہ پاکستان میں اگر پچھلے 5 سال سے جمہوریت چل رہی ہے تو اس کے سب سے زیادہ کریڈٹ جو ہے وہ جنرل کیانی کو جاتا ہے اور دوسرا میاں نواز شریف کو جاتا ہے, جنہوں نے ایسی کوئی سازش نہ کی نہ ہونے دی کہ جس کی وجہ سے ملک میں جمہوریت ڈی ریل ہو. اور دوسرا جہاں تک تعلق ہے 50 کروڑ روپے آنے کی, اصغر خان کیس کے بعد اب یہ بالکل ناممکن ہو چکا ہے کہ پاکستان میں کوئی ایک اور اصغر خان کیس. انٹیلیجنس ادارے ہمارے اتنے بیوقوف نہیں ہیں کہ وہ ایک طاہر القادری صاحب پہ اتنا انویسٹ کریں اور ان کو لے کے آئیں. یہ تمام فتنہ اندازیاں جو کی جا رہی ہیں وہ ہے کہ امریکہ کو پچھلے 3-4 سال سے جب سے ہماری ملٹری لیڈرشپ پولیٹیکل لیڈرشپ ایک پیج پہ آئی ہے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں, اس وقت سے امریکہ اور عالمی طاقتیں جتنی بھی ہیں ان کو بارگیننگ کرنے میں بہت دشواری ہو رہی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں سسٹم ڈی ریل ہو اور کسی بھی طریقے سے ڈیسٹیبل کیا جائے. اور اس لیے پہلے طاہر القادری صاحب نے اپنے ہی سرکل میں یہ بات بار بار کی کہ مجھے افواج پاکستان کی حمایت حاصل ہے, جس کی وجہ سے DGISPR نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا کہ ہماری کوئی تعلق نہیں ہے, نہ ہی ہم اس شخص کے پیچھے ہیں. چھوٹا سا پوائنٹ, اور دوسرا پوائنٹ جو میرے ذہن میں آتا ہے, میں جو آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ اگر فرض کیا جس آپ نے کریڈٹ دیا ہے جمہوریت کو بچانے کا جنرل کیانی کو اور نواز شریف کو, تو اس کا مطلب ہے کہ اگر فرض کیا انہوں نے جمہوریت کو بچایا تو جو ملک کے اندر جو عام آدمی عام پاکستانی کی ذلت کا ماحول ہے اس کا بھی تو کریڈٹ انہی کو جانا چاہیے, ساتھ وہ سارے لوگ شامل ہیں پھر اس کے اندر. غوری صاحب دیکھیں, ہمیشہ جو اس وقت ہم اچھا کریں گے یا برا کریں گے اس کا خمیازہ آنے والے کو بھگتنا ہے.
اگر جنرل پرویز مشرف نے تمام تر توانائیاں اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے اور امریکہ کو خوش کرنے کے لیے کی، سب سے بڑا مسئلہ اس وقت انرجی کرائسس کا ہے، اور وہ کس کا پیدا کرتا ہے؟ وہ جنرل پرویز مشرف کا ہے، کیونکہ وہ ایک حد سے آگے وہ انٹرنل پاکستان کے داخلی استحکام سے بالکل لا تعلق ہو چکے تھے۔ پاکستان کے عوام کے ساتھ انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے تو ہر وہ اقدام کیا جس سے کہ وہ خود کو محفوظ سمجھیں۔ انہوں نے چیف جسٹس کو فارغ کر دیا، انہوں نے اپنے خلاف اپنے تھوڑا سا بھی اختلاف کرنے والے ان جرنیلوں کو فارغ کر دیا جو ان کو اقتدار میں لے کے آئے تھے۔ انہوں نے تو صرف اپنے ذاتی اقتدار کو طول دی۔ صابر وہ تو ہمیشہ سے ہسٹری ہوتی ہے۔ آپ مجھے بتائیے کہ جو میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ قادری صاحب جو ہے مسلسل یہ کہتے رہے کہ مکمکا کے ذریعے جو ہے نگران حکومت نہیں بننے دیں گے۔ اب فرض کے جیسے کل یہاں پر چودھری صاحبان آئے، انہوں نے بیٹھ کے باتیں کی، انہوں نے میڈیا کو بتایا کہ ہماری ان سے بات ہو گئی ہے، وہ بات میڈیا کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتے۔ ملک ریاض کو بھی ہم نے دیکھا وہاں پہ آتے ہوئے، حالانکہ قادری صاحب نے بڑی سخت بات کی ان کے ساتھ کہ یہ شاید کہیں پہ خرید و فروخت کا جب کام ہوتا ہے تو ملک ریاض صاحب نظر آتے ہیں۔ جس طرح جو ریف سے ایسٹیمیٹ ہیں، اگر کروڑوں روپے لگ چکے ہیں، نمبر ایک تو نمبر ایک ہی کروڑوں روپے کس نے لگائے، کس نے پیسے دیے؟ قادری صاحب جو ہیں وہ تو اگر ارب پتی بھی ہوں تو میرے خیال اپنے کھاتے سے اتنے پیسے نہیں دے سکتے۔ سیکنڈلی یہ جو اسلام آباد میں کل ہونے جا رہا ہے، اس کے اندر حکومت اور قادری صاحب کے درمیان آپ کو مکمکا نظر نہیں آتا؟ بالکل، کیونکہ پہلے جو ان کا تھا قادری صاحب کا وہ تھا کہ ہم ڈی چوک آئیں گے اور ریڈ زون کے اندر کریں گے جلسہ اور لانگ مارچ، جبکہ وزیر داخلہ رحمان ملک کی طرف سے یہ پیشکش کی گئی تھی کہ F9 پارک ہم آپ کو دیتے ہیں، وہ سیکیور ہے، سیکیورٹی تھریٹ بھی ہے، وہاں پہ جا کے کریں، لیکن دونوں طرف سے بات نہیں بن رہی تھی۔ اور بالآخر آج جو 1.5 کلومیٹر دور ہے ڈی چوک، پارلیمنٹ ہاؤس سے 1.5 کلومیٹر دور ہے یہ سعودی پاک ٹاور، وہاں پر یہ اتفاق ہو گیا ہے کہ وہاں پر جلسہ کریں گے۔ تو یہ پہلا مکمکا جو ہے وہ تو آج ہم نے دیکھ لیا اور سٹیج بھی وہاں پہ بن رہا ہے۔ اور جہاں تک آپ نے کہا کہ یہ جو سٹیک ہولڈرز کی بات کر رہے ہیں کہ سٹیک ہولڈرز کو شامل کیا جائے، یہ بھی داخلی طور پر عدم استحکام کی ایک کوشش ہے اور کنفیوز کرنے کی بات کی جا رہی ہے کہ شاید فوج میرے ساتھ ہے اور ISI میرے ساتھ ہے۔ اور جہاں تک چودھری شجاعت حسین اور پرویز الہی کا جہاں جانا ہے طاہر القادری صاحب کے پاس، وہ اس بات کا بین ثبوت ہے کہ اس وقت طاہر القادری کے معاملے میں کم از کم فوج بھی اور پولیٹیکل لیڈرشپ بھی وہ سیم پیج پہ ہیں کہ ان کو حالات خراب کرنے سے روکا جائے۔ اور جو میری اطلاعات ہیں، ایک ملٹری آفیشلز کا ایک ڈیلیگیشن جو ہے ان آفیشلی طاہر القادری صاحب کے پاس جا کے ان کو سمجھا بھی چکا ہے، لیکن وہ ابھی تک اس جگہ سے ہٹنے کے لیے تیار نہیں، شاید اس لیے کہ وہ اس حد تک آگے جا چکے ہیں اور سرمایہ کاری بھی بہت ہو چکی ہے۔ یقیناً انویسٹر بھی ان سے پوچھیں گے کہ اگر آپ نے جانا نہیں تھا تو اتنے بڑے دعوے کیوں کیے؟ ایک منٹ، جب یہ انویسٹرز کی بات کی ہے، ایک اخبار میں یہاں خبر بھی چھپی ہے اسی انویسٹمنٹ کے حوالے سے کہ اخراجات کا مسئلہ سامنے آیا اور شاید ان کو کہیں سے کوئی آفر بھی ہوئی ہے کہ ہم آپ کو جو کروڑوں روپے لگ گئے اس کو ری ایمبرس کر سکتے ہیں۔ اس بارے میں آپ کو وہاں بیٹھے ہوئے کچھ پتا ہے؟ وہ بالکل ایک خبر بالکل چھپی ہے یہاں پر، نوائے وقت میں چھپی ہے، اور ریزیڈنٹ ایڈیٹر جاوید صدیق ہیں ان کی، کیونکہ اس وقت ہم حوالہ دے رہے ہیں، انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ شاید ملک ریاض جو ہیں وہ کوئی اخراجات پورا کرنے کی پیشکش کرنے گئے تھے، لیکن اس کی طرف سے کوئی تردید یا تصدیق ہم کر نہیں سکتے، کیونکہ یہ ہم اس میں نہ تو ہمارے پاس ایسی کوئی انفارمیشن ہے۔ یہ نوائے وقت آج اسلام آباد میں یہ خبر چھپی ہے، اسی لیے طاہر القادری صاحب نے کل فوراً باہر آ کے بہت زیادہ اس بات پہ زور دیا کہ وہ بالکل نہیں چاہتے کہ ان کے دامن پہ کوئی ذرا سا بھی جو دھبا ہے وہ نظر آئے، یا ان کا یہ لانگ مارچ بالکل جو ایک نیک مقصد کے لیے ہے بقول ان کے، وہ ڈسٹرب ہو یا ڈیمیج ہو۔ اور دوسری طرف ملک ریاض صاحب بھی غالباً اسی اندیشے کے پیش نظر وہ بھی چلے گئے تاکہ یہ معاملات ان کی وجہ سے خراب نہ ہوں۔ آپ سے بالکل عارف ایک اور سوال ہے، اگر طاہر القادری صاحب جو ہیں وہ اپنا لانگ مارچ کل وہاں تک پہنچاتے ہیں، جلسہ کرتے ہیں، ایک پورا شو ہوتا ہے، ان کا سارا یہ جو پچھلے 25 دنوں کا جو بھی ایکٹیویٹی ہے وہ میڈیا کے ذریعے پہنچی ہے، میڈیا پہ پیسے لگے ہوئے ہوں گے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر فرض کیا اس صورت میں ہماری جو عدلیہ ہے اس نے کہا کہ بالکل رائٹ ہے آپ کو ایسوسی ایشن کا، موومنٹ کا، کل کیا پاسبلٹی ہے
کہ یہاں پر آپ کو ٹیٹ فور ٹیٹ ہوتا ہے. جس نے دیکھا اس نے کہا کہ میں نے بھی کرنا ہے. کل کو اگر اور لانگ مارچز نکلنے شروع ہوئے کسی طرف سے بھی, دوسری ریلیجس جماعتوں کی طرف سے, پولیٹیکل جماعتیں تو اپنا وزن جو ہے وہ پورا کر چکی ہیں, یہ کب تک چلے گا یہ ڈرامہ؟ لوگ جو ہیں کب تک سڑکوں کے اوپر پھیریں گے؟ مطلب ان کی ذلت جو ہے بہرحال مسلسل جاری ہے. میں ایک گزارش کرنے لگوں. نمبر ایک, لوگ عمران خان کے پیچھے نہیں آ رہے, ان دونوں جماعتوں کی ستائے ہوئے ظلم زیادتیوں اور ڈاکٹر طاہر القادری کے پیچھے آئے ہیں. دوسری بات میں اپنے بھائی صابر شکر کا کہتا ہوں کہ رحمان ملک, یہ ڈاکٹر طاہر القادری سب کسی کے ایجنڈے پہ, میں ان کا سپوکس مین نہیں ہوں, نہ ہی میں ان کا سپورٹر ہوں, نہ ہی ووٹر ہوں. لیکن گزارش ہے, دیکھیں ملک ریاض جس شخصیت کا نام ہے وہ محترم مشرف صاحب کے بھی قریب ترین دوست تھے. اس دور میں بھی ان کی من پسند کام ہوتے تھے. میاں نواز شریف یا شہباز شریف صاحب جو ہمارے دوسری جماعت کے, ان کے بھی قریب ترین دوست ہیں. زرداری صاحب کے بھی قریب ترین چیز ہیں. لیکن یہ تینوں کے قریب ہو گئے. کامن چیز کیا ہے؟ پیسہ. لیکن طاہر القادری کے قریب نہیں ہو سکے. کم سے کم ہم کسی غلط آدمی سے بھی اگر اچھا کام ہو رہا ہے تو اس کو کریڈٹ دینا چاہیے. تنقید تو بڑا آسان کام ہے نا, آپ کے بال کم ہے, آپ نے بال ادھر سے نہیں بنائے. میری صرف گزارش یہ ہے, طاہر القادری کو بھی کسی قیمت پہ نگران کے اٹیمپ پہ نہیں استعمال کرنا چاہیے. لیکن یار میرے بھائی, اگر اس ملک میں کرپشن صاف کر دیں, اگر یہ ایک ہو جائے مطالبہ, اسٹیک نہیں نا, ان کی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے وہ, مطلب سارا کچھ یہ کرنے کے بعد, ٹھیک ہے نا, آپ کو پتا کہ سیاست میں انہوں نے اپنی جو ہے تباہ آزمائی کی تھی, اس کے بعد چلے گئے تھے یہاں سے, ان کو جو ہے ہسٹری میں جانا نہیں چاہتے. اب ان کا اسٹیک نہیں ہے, ان کی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے. کون کی بات مانے گا؟ الیکشن اگر فرسٹ کیا ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں میں نے بھی جمہوریت جو ہے میں سپورٹر ہوں, الیکشن ہونے چاہیے. ڈیمانڈ تو وہ ساری وہ چیزیں کر رہے ہیں جو باقی جماعتیں بھی کر رہے ہیں. ان کا کیا اسٹیک ہے؟ اچھا, میں یہی گزارش کرنے لگا ہوں. آپ نے خود ہی فرمایا کہ وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں جو تمام سیاسی جماعتیں کر رہی ہیں. ماں سوائے مسلم لیگ نون کے, ان کے ایجنڈے کے کوئی بھی خلاف نہیں. ایون کہ پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے بیانات ٹھیک ہے, جمہوری حق ہے نا ہمارے. تو میں وقت پورا کر چکے ہیں نا, انہوں نے تو جو ان پہ الزامات ہیں. میری عرض سن لینا, اگر الیکشن سے قبل یہ ایک آرڈیننس آ جائے کہ جن کے بیرون ملک اربوں خربوں روپے پاکستان میں سیاست نہیں کر سکتے, تو کیا بری بات ہے؟ اگر یہ ایجنڈا آ جائے کہ تمام بیوروکریٹس, اعلیٰ بیوروکریٹس جنہوں نے اس ملک کی تباہی کی اصل وجہ بیوروکریٹس ہے, اور تمام پالیٹیشین, ان کے بچے اپنے سرکاری سکولوں میں پڑھیں گے, سرکاری ہسپتالوں میں علاج کرائیں گے, تو اس میں کیا بری بات ہے؟ مجھے ایک بات بتا دیں. آئیڈیلزم ہے نا, یہ ہو نہیں سکتا نا. اس کی طرح ایک قدم تو اٹھائے نا, آج سٹیپ بائی سٹیپ آگے کامیاب اللہ کر دے گا. میری نظر میں تو اس رول میں عمران خان بڑا بدقسمت آدمی ہے. اس کو چاہیے تھا ان کے ساتھ شامل ہو جائے, اور کیئر ٹیکر نہ طاہر القادری کو ملے, نہ عمران خان کو, نہ کسی. ایک صاف ستھرے لوگ آئے جنہوں نے ملک کا خزانہ لوٹا ہے, ان کو جیلوں میں سیر کرائے, ادھر اندر ان کے لیے ایک زو بنا دیں, اچھے سے جھولے لگا دیں, وہاں یہ چہل قدمی کریں, اور بیرون ملک پاکستان میں یہ پاکستان کے پروفیسر ہیں موجودہ حکمران. ہاں, یہ مطلب سرکس نہیں لگانا ہم نے یہاں پہ, مطلب بچانا ہے. عامر صاحب ہماری نئی نسل کے لیے چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد جب ناظرین واپس آتے ہیں تو جو بات پہلے صابر شاہ نے یہاں کہی تھی کہ اگر فرض کیا اس طرح کی باتیں نکلنی شروع ہو گئی کہ تمام جماعتیں جو خود اپنے کانڈکٹ کے اندر جمہوری نہیں ہیں, انہوں نے کبھی الیکشن نہیں کرایا, ان کے جو لیڈر ہیں وہ ساری زندگی کے لیے لیڈر جو ہیں بیٹھے ہوتے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے جو ابھی مشکل سے انہوں نے اپنی تعلیم پوری کی ہے یا اپنے نوخیزی کے عالم میں ہیں, اور ان کے لیے بڑے بڑے بڈھے جو سیاستدان ہیں وہ کہیں کہ یہ ہمارے کونا مشق ہمارے جو ہے لیڈر بن چکے ہیں. سیاست کس طرف جاری, جمہوریت کس طرف جاری, جمہوریت کو کیا خطرہ ہے, یہ بات ہے ایک بریک کے بعد.